अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। प्रोफेसर आमिर अफजल अपने चैनल इंग्लिश लर्निंग के साथ आपके सामने। और आज जो बुक हम डिस्कस कर रहे हैं ये एक्चुअली सेकंड पार्ट है उस प्लॉट समरी का जो हमने लास्ट टाइम शुरू किया था, और ये है पोस्ट कॉलोनियल फिक्शन के सिलसिले का एक लेजेंडरी नावल थिंग्स फॉल अपार्ट बाय चिनुआ एचेबी। पहले हिस्से में हमने जो इससे पहली वीडियो थी इसमें हमने फर्स्ट पार्ट इसका डिस्कस किया था। मैंने आपको बताया था थिंग्स फॉल अपार्ट के 3 पार्ट्स हैं। पहले पार्ट में बड़ी ही डिटेल्ड डिस्क्रिप्शन है कैरेक्टर्स की और प्लेसेस की और सबसे बढ़ के उस कल्चर की जिस कल्चर से ये नावल लिया गया है। ऑफ कोर्स ये हम जानते हैं कि ये एक पोस्ट कॉलोनियल नावल है और इसमें एक जो सबसे ज़्यादा जो चीज़ इन्फ्लुएंस या जिस चीज़ के ऊपर हमारा फोकस होगा वो ये होगा कि एक ऑलरेडी एग्जिस्टिंग कल्चर पे जब एक इंट्रूडर, एक हमलावर आता है और वो कब्ज़ा करता है, वो आप कह लें कि कॉलोनाइज़ करता है किसी लैंड को, तो उसके ऊपर उसके क्या इफ़ेक्ट्स होते हैं। फर्स्ट पार्ट में हमने उसकी वो डिस्क्रिप्शन देखी थी और फर्स्ट पार्ट के एंड पे हम ये पहुँचे थे कि हमारा प्रोटैगनिस्ट जो है ओकॉन को वो अपनी फैमिली समेत उसको एग्ज़ाइल में भेज दिया जाता है। उससे एक गैर इरादी तौर पे कत्ल होता है जिसकी वजह से उसको एम्बांता एक जगह है जहां इसके मैटरनल अंकल यूचेंडो रहते हैं, जहां पर इसको एग्ज़ाइल में भेज दिया जाता है। पार्ट 2 स्टार्ट यहां से होता है कि ओकॉन को अपनी फैमिली के साथ एग्ज़ाइल में जाता है एम्बांता, जहां पे यूचेंडो उसको वेलकम करता है। यूचेंडो की अपनी एक बहुत बड़ी फैमिली है, ये वहाँ रहना शुरू कर देता है ओकॉन को अपनी वाइफ्स के साथ। इसका एक बेटा जो है वो पीछे रह जाता है यूमोफिया, जहाँ अभी खबर आएगी कुछ अरसे के बाद कि वहाँ पर ब्रिटिश जो है उनका आना जाना शुरू हो गया। यूचेंडो इतना मेहरबान था कि उसने अपने जो लैंड्स थी जो और प्रॉपर्टी थी वो भी शेयर की अपने इस नेफ्यू के साथ, और इसके साथ अपनी जो हट्स हैं वो शेयर की, इलाका शेयर किया। यहाँ पर इसने खेती बाड़ी भी शुरू कर दी, बहुत अच्छी तरह से ख्याल रखा। लेकिन ओकॉन के अंदर वो जो एक फ़ियर हम पहले डिस्कस कर चुके हैं कि वो किसी भी तरह से अपनी कमज़ोरी दूसरों पर जाहिर नहीं करना चाहता था कभी भी। वो कमज़ोरी जो उसने इनहेरिट की थी, वो एक दाग जो उस पर माथे पे था बिकॉज ऑफ हिज फादर यूनोका, जिसकी लेजीनेस की वजह से वो कोई बहुत इम्पॉर्टेंट टाइटल नहीं ले सका, जिसका एक अफसोस है उसको। अब जब ये एग्ज़ाइल में गया तो ये ज़ाहिरी बात है डिपेंडेंट हो गया, और डिपेंडेंट भी वहाँ हुआ जो इसकी आप कह लें कि इसके मैटरनल्स थे, जो इसकी मदर की साइड के रिलेटिव्स थे। तो ये इसके लिए और ज़्यादा एम्बैरेसिंग चीज़ थी, दुख वाली चीज़ थी, अफसोस वाली थी, शर्मिंदगी वाली चीज़ थी, जिसकी वजह से वो बहुत एम्बैरेस्ड रहा। शुरू में यूचेंडो ने बहुत कोशिश की कि उसको उस एम्बैरेसमेंट से निकाले, बहरहाल वो किसी हद तक कामयाब हुआ। 2 लोग ऐसे थे जो पीछे जो बच गए यूमोफिया में कि जब ये यहाँ पहुँचा ओकॉन को अपनी फैमिली समेत। ओबेरिका इसका एक फ्रेंड था जिसके बारे में बताया था कि ये ओबेरिका वो आदमी है कि जो अपनी इस कल्चर के अंदर पाई जाने वाली इनजस्टिसेस और इनइक्वालिटीज़ के अगेंस्ट है, बिल्कुल इसके बेटे एनवॉय की तरह। एनवॉय भी इसी तरह का है। कुछ अरसे के बाद ओबेरिका जो है वो विज़िट उसने किया, वो अक्सर मिलने आता था इससे। तो ओबेरिका ने बताया कि वहाँ पर वाइट मैन पहुँच गया है, यानी ब्रिटिश लोग जो हैं वो आए हैं। उन्होंने आके आहिस्ता आहिस्ता वहाँ रहना शुरू किया है। उन्होंने अपना एक चर्च बनाया है। चर्च बना के तो उन्होंने फिर वहाँ पर अपनी क्रिश्चियनिटी की प्रीचिंग भी शुरू कर दी है। अपनी मशीनरी, अपनी साजो सामान भी लेके आए हैं। तो इससे अंदाज़ा हुआ कि उस इलाके के अंदर इन्फिल्ट्रेशन जो है वो शुरू हो चुकी है ब्रिटिशर्स की। इनका रवैया इतना अच्छा था क्रिश्चियंस का, वाइट्स का, कि इन लोगों ने आते ही अपनी जब प्रीचिंग शुरू की तो जो इस सोसाइटी के जितने भी डाउन कास्ट लोग थे, जो लो कास्ट लोग थे, तो उन लोगों को उन्होंने सबसे पहले प्रीचिंग की तो वो सारे कन्वर्ट होते चले गए। इनकी अपनी वैल्यूज़, इनकी तालीमात, इनकी एजुकेशन, इवन इनकी लैंग्वेज, इनका बिहेवियर इतना पोलाइट, इतना कर्टियस था कि बहुत सारे लोग जो हैं वहाँ पर वो क्रिश्चियन हो गए। अब यानी ये कि इस इलाके पे यूमोफिया या उसकी सराउंडिंग का इलाका जो आहिस्ता आहिस्ता गोरों के कंट्रोल में आता चला गया, वहाँ के लोग क्रिश्चियन बनते चले गए। चर्च इस्टेब्लिश हुआ, वहाँ पर आहिस्ता आहिस्ता वाइट्स की अपनी एजुकेशनल सिस्टम उन्होंने अपना नाफिज करना शुरू कर दिया। सबसे बड़ी दुख की बात क्या थी कि एनवाय जो उसका बेटा था, जो उसके लिए अभी तक का सबसे बड़ा पॉइंट ऑफ कंसर्न था कॉनको के लिए, वो भी क्रिश्चियन हो जाता है। एक पॉइंट ऐसा है
کہ جس کو ہم نے پہلے ڈسکس کیا تھا کہ اس کلچر میں ایول فارسٹ، جو فارسٹ تھا گاؤں کے باہر، تو اس کو بڑا ایک برا سمجھا جاتا تھا. وہاں پر انہوں نے جو ان کو جو چرچ بنانے کی جگہ جو تھی وہ یوموفیا والوں نے نہیں دی، تو انہوں نے چرچ بھی وہاں بنایا. انہوں نے وہاں پر اوسوس کو جو تھے کچھ لوگ جو تھے ان کو انٹری کا بھی اجازت دے دی. اب جب یہ کلچر جو تھا، اس کلچر نے یہ دیکھا کہ ہمارے جتنے بھی لو کاسٹ لوگ ہیں ان کو پریسیجیس پوائنٹ یعنی کہ چرچ کے اندر انٹری کی اجازت مل گئی، تو اور زیادہ جو لو کاسٹ کے لوگ تھے وہ کرسچن ہوتے چلے گئے. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم وہ لوگ جو کچھ تھوڑا سا مائنڈ رکھتے تھے، جو اپنی دھرتی سے، جو اپنی لینڈ سے محبت کرتے تھے، جو یہ چاہتے تھے کہ ان کا کلچر ڈیٹیریوریٹ نہ ہو اور باہر سے لوگ حملہ آور جو ہیں وہ وہاں پر قابض نہ ہوں، تو وہ لوگ بہت ریزسٹ کر رہے تھے، لیکن ان کی ریزسٹنس چل نہیں رہی تھی. ان دا مین ٹائم یعنی یہ ساری ڈیولپمنٹ چل رہی تھی، آہستہ آہستہ وائٹس اپنے قدم جما رہے تھے. تو انہی دنوں میں جو اکونکو ہے اس کی ایگزائل ختم ہوتی ہے. ایگزائل ختم کر کے تو پارٹ 3 جب شروع ہوتا ہے تو پارٹ 3 میں پھر وہ واپس آ جاتا ہے. واپس جب آتا ہے اکونکو اپنی فیملی سمیت، تو واپس آنے کے بعد جب دیکھتا ہے تو اس کا جو کلچر ہے، جو اس کا کلین ہے، جو اس کا ولیج ہے، اس کی شکل بدل چکی ہے. بہت سارے لوگ کرسچن ہو چکے ہیں، اس کی لینگویج بدل چکی ہے، وہاں کی ویلیوز بدل چکی ہیں. اینوائے اور ابریکا جو ہے یہ چینج ہو چکے ہیں. چرچ کو کنٹرول کر رہے ہیں ایک مسٹر براؤن، جو بڑے ایک ٹالرنٹ، بڑے سینسیبل آدمی ہیں، جنہوں نے اس کلچر کو ان لوگوں کو دیکھتے ہوئے پریچنگ سٹارٹ کی، لوگوں سے اچھا رویہ رکھا، پریچنگ میں لوگ آتے چلے گئے. چرچ کا رویہ لوگوں کے ساتھ بہت اچھا تھا. یعنی شروع میں جتنی بھی ان کی جو ایجوکیشن تھی وہ بڑی ہی ٹالرنٹ اور بڑی ہی محبت والی تھی، تاکہ لوگ جو ہیں وہ زیادہ سے زیادہ کرسچن ہوں. لیکن وقت گزرتا گیا تو وہاں پر ریپلیس کیا مسٹر براؤن کو ریورنڈ جیمز اسمتھ. یہ ایک بڑے ہی ایروگنٹ آدمی تھے اور بڑے ایگریسو سوچ کے مالک تھے. انہوں نے لوگوں پر ظلم کرنے شروع کیے، اتنا تنگ کیا لوگوں کو کہ کچھ لوگوں نے جب ریزسٹ کیا تو ایک آدمی تھے اینوخ نام کا جو آدمی تھا، اس نے، یہ بھی ایک کنورٹ تھا، تو اس نے جو ان کے اپنے جو ولیج ایلڈرز تھے، جو ماسک ججز ہوتے تھے، ایک وگوز، اس کو ان ماسک کر دیا. یعنی ایک بہت بڑا یہ جرم تھا. اس کے نتیجے میں پھر جو لوگ تھے وہ فلیئر اپ ہوئے، انہوں نے چرچ پہ بھی حملہ کیا لوگ اور وائٹس پہ بھی حملہ کیا. تو اس کے نتیجے میں پھر یہ ہوا کہ جو گاؤں کے ایلڈرز تھے، جس میں اکونکو بھی شامل تھا، ان سب کو اریسٹ کر لیا گیا، ان کو پکڑ لیا گیا. اور پھر کافی مذاکرات کے بعد 200 بیگز آف کوریز جو ان کی یہاں کی کرنسی سمجھ لیں، تو اس کے بدلے میں ان کو آزاد کرنے کا حکم دیا گیا. آزاد تو کر دیا گیا، بہت سارے لوگ جو تھے وہ واپس آ گئے، بٹ اکونکو جو تھا وہ اس کے لیے ایک بڑا ہی شیمفل ایک پوائنٹ تھا. اس نے ریزسٹ کرنے کی کوشش کی، بہت اس نے لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کی، لیکن وہ لوگوں کو سمجھا نہیں پایا، اور وائٹس اپنے قبضہ جو تھا وہ کنسالیڈیٹ کرتے چلے گئے. تو اس شیمفل ایکٹ میں ہوا یہ کہ اکونکو جو ہے اس نے اپنے آپ کو یعنی یہ اس نے بہت زیادہ ایروگنس دکھائی. تو بجائے یہ کہ وائٹس اس کو دوبارہ گرفتار کرتے، تو اس نے بجائے یہ کہ گرفتار ہوتا، یہ اس نے اپنے آپ کو ہینگ کر لیا، اپنے آپ کو اس نے پھانسی دے لی. ہی کمیٹڈ سوئسائڈ. اپنی اس ڈس آنر کو اس نے فیل کرتے ہوئے، جو اس کو ایز اے نیٹو آف دس لینڈ جو اس کو فیس کرنی پڑ رہی تھی ان دی پریزنس آف وائٹس. تو یہاں پر اکونکو کی لائف جو ہے اس کی وہ ختم ہوتی ہے. اکونکو جیسے میں نے سٹارٹ میں بتایا تھا از دا ریپرزینٹیو آف آل افریکنز who were dominated, who were captured, whose rights were usurped by the colonizers, the whites, the Britishers. یہاں پر کہانی ختم ہوتی ہے. یہ میں نے بتایا جیسا کہ ایک پوسٹ کلونیل ناول ہے. اس ناول کو پڑھ کے آپ کو کالونائزیشن کا پروسیس، اس کے ایفیکٹس، اور پھر جب پوسٹ کلونیل ایرا آتا ہے تو اس کالونائزیشن کے پیریڈ کے بارے میں لکھا کس ٹون میں جاتا ہے اور کس ٹون میں یعنی یہاں پر پھر میں ریپیٹ کر دوں جو بات میں نے پچھلی دفعہ بتائی تھی کہ اس ناول کے اینڈ پر بھی جو ڈسٹرکٹ کمشنر ہے وہ اپنی ایک کہانی لکھے گا جس میں وہ اس علاقے کے بارے میں لکھے گا، ان لوگوں کے بارے میں لکھے گا، خاص طور پہ اکونکو کے بارے میں لکھے گا. اکونکو اس لینڈ کا ہیرو ہے، لیکن جب ڈسٹرکٹ کمشنر یا کالونائزر اپنے اکاؤنٹس لکھے گا تو اس میں وہ اس کو ایک باغی کے طور پہ لکھے گا، ایک برے آدمی کے طور پہ لکھے گا جو کہ سوسائٹی کی انریسٹ کا باعث بن رہا تھا. سو بہرحال اور پھر بہت بعد میں جب چینوا ایچبی نے اس کلچر کے بارے میں لکھا تو ایک نئی پکچر سامنے آئی، نیٹو لوگوں کا ورژن سامنے آیا، جس سے عام ریڈر کو سمجھنے میں مدد ملتی ہے کہ ایک کالونائز لینڈ کے اوپر کالونائزر
کیا اس کو کس اینگل سے دیکھتا ہے، کولونائزڈ اس کو کس اینگل سے دیکھتا ہے، اور واٹ ایکچولی ہیپنڈ یہ چھوڑ دیا جاتا ہے ریڈر کے اوپر۔ یہاں کہانی ختم ہوتی ہے۔ اس ناول کے چند امپورٹنٹ ایشوز اور تھیمز لے کے انشاءاللہ حاضر ہوں گا ان نیکسٹ ویڈیو۔ تھینکس فار واچنگ۔